السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الرحمن امداد ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے آج کا پیغام لوگوں کو کھانا کھلانے کی فضیلت مسند احمد کی حدیث میں ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں ایسے بالا خانے ہوں گے کہ ان کے باہر سے اندر کا اور اندر سے باہر کا منظر نظر آتا ہے۔ حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بالا خانے کس کے لیے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ بالا خانے ان لوگوں کے لیے ہیں جو دنیا میں نرمی سے بات کرتے ہوں اور لوگوں کو کھانا کھلاتے ہوں، اور جب دنیا آرام کی نیند سوتی ہو اس وقت اللہ کے سامنے کھڑا ہو کر کوئی آدمی رات گزار دیتا ہے تو ایسے آدمی کے لیے جنت کے بالا خانے اللہ تعالیٰ نے جنت میں تیار کر رکھے ہیں۔ تو گزارش ہے کہ ان باتوں پر اللہ تعالیٰ ہم کو اور جو بھی ہمارے میسج سن رہے ہیں ان سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔